بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسول الکریم، دنیا بھر سے دیکھنے اور سننے والے تمام ناظرین و سامعین، خواتین و حضرات، آپ کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ہوں آپ کے میزبان محمد عبد الودود، اور آپ دیکھ رہے ہیں درس قرآن کا یہ خصوصی پروگرام یا ایوہن ناس۔ ناظرین محترم، ہمارے ساتھ آج جو معزز مہمان شخصیت ہیں جناب حضرت مولانا محمد فیاض صاحب، اور آج ہمارا موضوع گفتگو ہے سورۃ الفجر، اور سورۃ فجر کی ابتدائی تقریباً 14 آیات آج انشاءاللہ موضوع گفتگو رہیں گی، ان کی تلاوت، ترجمہ، تفسیر، تشریح آپ کی خدمت میں آئے گی، اور ضمناً جو سوال ہمارے ذہن میں آئیں گے وہ ہم حضرت کی خدمت پر رکھیں گے، جواب حاصل کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو سب سے پہلے تلاوت کی سعادت حاصل کرتے ہیں اور ساتھ میں ترجمہ پڑھتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والفجر، قسم ہے فجر کے وقت کی، ولیال عشر، اور 10 راتوں کی، والشفع والوتر، اور جفت کی اور طاق کی، واللیل اذا یسر، اور رات کی جب وہ چل کھڑی ہو، هل فی ذلک قسم لذی حجر، ایک عقل والے کے لیے یہ قسمیں کافی ہیں کہ نہیں، الم تر کیف فعل ربک بعاد، کیا تم نے دیکھا نہیں کہ تمہارے پروردگار نے عاد کے ساتھ کیا سلوک کیا، ارم ذات العماد، اس اونچے ستونوں والی قوم ارم کے ساتھ، التی لم یخلق مثلها فی البلاد، جس کے برابر دنیا کے ملکوں میں کوئی اور قوم پیدا نہیں کی گئی، وثمود الذین جابوا الصخر بالواد، اور ثمود کی اس قوم کے ساتھ کیا کیا جس نے وادی میں پتھر کی چٹانوں کو تراش رکھا تھا، وفرعون ذی الاوتاد، اور میخوں والے فرعون کے ساتھ کیا کیا، الذین طغوا فی البلاد، یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے دنیا کے ملکوں میں سرکشی اختیار کر لی تھی، فاکثروا فیہ الفساد، اور ان میں بہت فساد مچایا تھا، فصب علیہم ربک سوط عذاب، چنانچہ تمہارے پروردگار نے ان پر عذاب کا کوڑا برسا دیا، ان ربک لبالمرصاد، یقین رکھو تمہارا پروردگار سب کو نظر میں رکھے ہوئے ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ از خیری سے؟ جی الحمد للہ۔ تو یہ 14 آیات سورۃ الفجر کی، پہلی 14 آیات، تو سب سے پہلے تو ان کا کچھ مفہوم ارشاد فرمائیں گے، اور پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سورۃ فجر وہ اس اعتبار سے ممتاز ہے کہ اس کے شروع میں اللہ تعالیٰ نے قسمیں کھائی ہیں، اور جن چیزوں کی اللہ سبحانہ و تعالیٰ قسم کھاتے ہیں وہ ذی شان چیزیں ہوتی ہیں، وہ اعلیٰ چیزیں ہوتی ہیں، وہ شان والی، درجے والی، فضیلت والی چیزیں ہوتی ہیں۔ سب سے پہلے اللہ نے فجر کی قسم کھائی، جی، اور پھر فجر کی قسم کھانے کے بعد جو اللہ نے تین قسمیں کھائی ہیں، جی، ان کا تعلق ماہ ذیلحجہ سے ہے، والفجری ولیال عشر، جی، 10 راتوں کی قسم۔ مفسرین فرماتے ہیں کہ ان 10 راتوں سے ذیلحجہ کے پہلے عشرے کی 10 راتیں مراد ہیں، اور اس آیت سے ماہ ذیلحجہ کی فضیلت اور اس کے پہلے عشرے کی فضیلت، ان کی راتوں کی فضیلت، وہ ثابت ہوتی ہے۔ جی، پھر اگلی آیت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں وَالشَّفْعِ وَالْوَتْر، قسم ہے جفت کی اور طاق کی۔ اس جفت سے کیا مراد ہے، جی، اور طاق سے کیا مراد ہے؟ جفت سے مراد یوم النحر ہے، یعنی ذیلحجہ کی 10ویں تاریخ، جی، کی اللہ نے قسم کھائی، اور طاق سے مراد یوم عرفہ ہے، یعنی 9 ذیلحجہ۔ گویا ان دو آیتوں میں پورے عشرے ذیلحجہ کی راتوں کی بھی قسم کھائی گئی، جی، اور پھر 10 ذیلحجہ جو ہمارے یہاں قربانی کا دن ہوتا ہے جس کو یوم النحر کہا جاتا ہے، اس کی بھی قسم کھائی گئی، اور اس سے جو پہلا دن ہے یعنی 9 ذیلحجہ جس کو یوم عرفہ کہا جاتا ہے، اس کی قسم بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کھائی۔ اور پھر آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ جتنی قسمیں ہیں کیا یہ عقل والوں کے لیے کافی نہیں ہے؟ جی، اور قسم کھانے کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ تین سرکش اقوام کا اللہ ذکر فرماتے ہیں، سب سے پہلے قوم عاد کا، اس کے بعد قوم ثمود کا، اور پھر فرعونیوں کا، فرعون والوں کا۔ اور
ان سب کا جو ایک نتیجہ ہے وہ اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں فصب علیہم ربک سوط عذاب، جی اللہ نے ان پر عذاب کا کوڑا وہ برسایا، اور عذاب کا اللہ نے ان کو شکار کیا، اور اللہ کے عذاب قہر اور غضب کی لپیٹ میں وہ لوگ آئے. اب یہ جو قوم عاد ہے یہ اس اعتبار سے ممتاز ہے کہ یہ بڑی قد و قامت والی تھی، بڑی جسمانی جو صلاحیتیں تھیں وہ ان کی بڑی عروج پر تھیں. ان کا ذکر کر کر اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو متنبہ کرنا چاہتے ہیں جو لوگ جسمانی طاقت کے گھمنڈ میں یا اپنی جو اللہ تعالیٰ نے جو قد و قامت دی ہے اس کے گھمنڈ میں اللہ کی نافرمانیوں میں لگے ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ قوم عاد کا ذکر فرما کر ان لوگوں کو متنبہ کرنا چاہتے ہیں کہ وہ قوم عاد جو طویل القامت تھی. ایک اور سورت سورہ حاقہ میں اللہ تعالیٰ ان کا تذکرہ ان الفاظ سے فرماتے ہیں کہ وَأَمَّا عَادٌ فَأُهْلِكُوا بِرِيحٍ صَرْصَرٍ عَاتِيَةٍ، کہ اللہ نے ان کو ایک تیز طوفانی ہوا سے اللہ نے ان کو ہلاک کر دیا. سَخَّرَهَا عَلَيْهِمْ سَبْعَ لَيَالٍ وَثَمَانِيَةَ أَيَّامٍ، کہ وہ سات راتیں آٹھ دن مسلسل ان پر چلتی رہی، اور پھر وہ ایسے ہو گئے کہ دیکھنے والا یہ سمجھے گویا کہ کھجور کے کھوکھلے تنے ہوں. کھجور کے تنے کتنے طویل القامت ہوتے ہیں، جی تو اللہ تعالیٰ نے ان کی قامت کی طرف اور ان کے طویل قد کی طرف اللہ تعالیٰ نے، اور پھر جب اللہ کا عذاب آیا، ہوا کا عذاب آیا، اور اس ہوا کے عذاب کے ذریعے سے وہ ہلاک ہوئے، تو وہ جو نقشہ اللہ نے کھینچا ہے وہ یہ کہ وہ ایسے پڑے ہوئے تھے گویا کہ کھجور کے کھوکھلے تنے پڑے ہوتے ہیں. تو قوم عاد کا ذکر کر کر وہ سارے لوگ ان سارے لوگوں کو متنبہ کر فرمایا کہ جو لوگ طاقت کے نشے میں، جسمانی طاقت کے گھمنڈ میں وہ اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں. قوم ثمود کا آگے اللہ نے ذکر فرمایا اور ان کی ایک صفت بیان فرمائی وثمود الذین جابوا الصخر بالواد، کہ جو پہاڑوں کو تراشتے تھے اور تراش کر وہ محلات، بڑے بڑے مکانات، بڑے بڑے رہائشی کمرے وہ بنا لیا کرتے تھے، گویا انہوں نے کنسٹرکشن میں، تعمیرات میں، آرکیٹیکچنگ میں انہوں نے بڑی مہارت حاصل کی ہوئی تھی، اور آج بھی جو ان کے باقیات ہیں یا جو ان کے آثار قدیمہ جو پائے جاتے ہیں، جب وہاں پر لوگ جاتے ہیں دیکھتے ہیں تو وہ حیران ہوتے ہیں کہ اس زمانے میں جب نہ کرین تھی نہ کوئی ڈرلنگ کے آلات تھے، اس زمانے میں کیسے انہوں نے تراشا تھا پہاڑوں کو، اور کیسے اس کے اندر اونچے اونچے اور بلند و بالا محلات پہاڑوں کو تراش کر اس میں بنائے تھے. تو قوم ثمود کے ذریعے اللہ تعالیٰ ان سارے لوگوں کو پیغام دے رہے ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ کامیابی شاید وہ مکانات میں ہے، محلات میں ہے، بڑے بڑے برج ہم بنا لیں اور بڑے بڑے پلازے ہم کھڑے کر لیں تو ہم کامیاب ہو جائیں گے. ایسا نہیں ہوگا. اگر اللہ کو ناراض کر کر، اللہ کی نافرمانی اختیار کر کر اگر کسی نے یہ کام کیے تو اس کا حشر وہی ہوگا جو قوم ثمود کا ہوا. قرآن کریم کوئی قصے کہانیوں کی کتاب نہیں ہے کہ اس میں گزشتہ اقوام کے قصے اللہ نے بیان فرما دیے، بلکہ ہر قوم کے قصے اور واقعے کے پیچھے اللہ تعالیٰ نے ایک سبق پوشیدہ رکھا ہے، ایک طبقے کو اللہ نے مخاطب فرمایا ہے، ایک ماضی میں گزرے ہوئے ایک طبقے کا حشر اور انجام بتا کر اللہ نے زمانہ حاضر اور موجودہ زمانے میں اس طبقے کے جو لوگ موجود ہیں ان کو اللہ نے متنبہ کیا، جیسے انجینئرنگ والے یہ ہو گئے. جی پھر آگے اللہ تعالیٰ نے فرعون کا ذکر فرمایا کہ وہ میخوں والا تھا. میخوں سے مراد یہ کہ جب کوئی فرعون کی بات نہ مانتا تو وہ اس کو، جس طرح پہلے زمانے میں سولی کا ایک تصور تھا کہ ہاتھوں کو سیدھا کر کر ان کے اندر میخیں کسی لکڑی کے ساتھ ٹھوک دی جاتی تھیں اور پھر اسی حالت میں انسان کو لٹکا کے رکھا جاتا تھا اور اس کا جسم بے جان ہو جاتا تھا اور گل جاتا تھا، سڑ جاتا تھا اور وہ مر جاتا تھا، تو یہ اللہ تعالیٰ نے اس کے ایک فرعون کی ایک طاقت اور فرعون کی ایک حکومت کے اثر و سوخ کو اللہ نے بیان فرما کر ان سارے لوگوں کو متنبہ فرمایا جو حکومت کے نشے میں ہیں، جو طاقت کے نشے، جو طاقت کے نشے میں ہیں، اقتدار کے نشے میں ہیں. جی اور بھی اللہ تعالیٰ نے اس صورت کے علاوہ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے قوم سبا کا واقعہ بیان فرمایا، اور قوم سبا یہ وہ تھی جس نے زراعت میں یا ایگریکلچرل جس کو ہم کہتے ہیں اس میں بڑی مہارت حاصل کر لی تھی. بڑے بڑے انہوں نے ڈیم بنا لیے تھے اور اس کے ذریعے سے ان کا نہری نظام تھا، آب پاشی کا نظام تھا. اللہ تعالیٰ نے ان کو وسیع باغات دیے تھے، اس میں جو ہے وہ باغات پھلوں سے لدے ہوئے تھے،
لیکن جب انہوں نے اللہ کی بات نہیں مانی، نبی کی بات نہیں مانی، تو اللہ نے ان کو ہلاک کر دیا۔ قوم شعیب کا اللہ نے قرآن میں واقعہ بیان فرمایا، انہوں نے تجارت میں بڑی مہارت حاصل کر لی تھی۔ اسی طریقے سے دیگر بہت ساری اقوام کے اللہ نے تذکرے فرما کر آج کے دور کے جو جو لوگ ہیں ان کو متنبع فرمایا۔ تو خلاصہ یہ ہوا، یہ جو ہم نے آج کی صورتیں ہم نے پڑھی، کہ اس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے شروع میں عشر ذوالحجہ کی راتوں کی اور دس ذوالحجہ کی، نو ذوالحجہ کی قسم کھا کر اللہ تعالیٰ نے ان ایام کی فضیلت کو، ان کی شان کو، ان کی عظمت کو اللہ نے بیان فرمایا۔ اور پھر آگے اللہ تعالیٰ نے قسم کھانے کے بعد جو مدعا بیان فرمایا، وہ اللہ تعالیٰ نے ان اقوام کا، ان تین اقوام کا ذکر فرما کر اور ان کی جو جو مہارتیں تھیں ان کا ذکر فرما کر اور آخر میں یہ فرمایا کہ ہم اچھی طریقے سے دیکھ رہے ہیں، ہم ہر ایک کے اعمال کو، کردار کو، اور ہر ایک کے ظاہر و باطن کو ہم دیکھ رہے ہیں، پرکھ رہے ہیں، جو جیسا کرے گا اس کے ساتھ ویسا معاملہ ہوگا۔ تو یہ کچھ تھوڑا سا اس کا خلاصہ وہ ذکر ہوا۔ جزاکم اللہ خیر۔ سوال یہ ہے کہ یہ جو اللہ تعالیٰ نے فجر کے وقت کی قسم کھائی ہے اور عشر ذوالحجہ کی قسم کھائی ہے، اس کا کوئی خاص پس منظر ہے؟ تو اس کی تھوڑی سی وضاحت فرما دیجیے۔ بس اس میں اس کا جو بنیادی مقصد ہے وہ تو یہی ہے جو میں نے پہلے عرض کیا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جن چیزوں کی قسم کھاتے ہیں ان چیزوں کی اہمیت ان کی شان بیان کرنا مقصد ہوتا ہے۔ جیسے فجر، یہ ایک اہمیت والا وقت ہے، ایک اہمیت والی نماز ہے، ایک برکت کی چیز ہے، ایک عظمت کی چیز ہے۔ اس کے بعد جو ہے ذوالحجہ کی جو دس راتیں ہیں وہ عظمت والی، برکت والی، عبادت والی۔ ایک حدیث میں آتا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ما من ایام العمل الصالح فیہن احب الی اللہ من ہذہ الایام العشر، او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام، کہ ذوالحجہ کے دس دنوں کے مقابلے میں کوئی دوسرے دن ایسے نہیں ہیں جس میں اللہ تعالیٰ کو عبادت کرنا، نیک اعمال کرنا وہ زیادہ پسند ہو، زیادہ محبوب ہو۔ سب سے زیادہ جو اللہ کو پسند ہے وہ ان دس ایام میں عبادت کرنا اللہ کو پسند ہے۔ اور بعض مفسرین، بعض محدثین یہ فرماتے ہیں کہ یہ جو دس دن ہیں جی جن کو ہم عشر ذوالحجہ کہتے ہیں، ان کی جو امتیازی شان ہے، وہ فضیلت والی جو چیز ہے، وہ یہ کہ ان دس دنوں میں وہ تمام عبادتیں جمع ہو جاتی ہیں جو سال کے کسی اور ایام میں جمع نہیں ہوتیں۔ مثال کے طور پر رمضان المبارک کے اندر روزے ہیں جی، لیکن ان دس دنوں کے اندر روزوں کا بھی حکم ہے اور روزوں کے ساتھ ساتھ اس میں انفاق فی سبیل اللہ بھی ہے، اور سب سے بڑی بات یہ کہ اس میں حج کا بھی، یہ ایام حج بھی اس کے اندر موجود ہیں۔ جو حج کے جتنے مناسک ہیں، جو آٹھ ذوالحجہ سے ہم منا کے اندر شروع کرتے ہیں، پھر منا کے بعد جو ہے وہ وہاں سے پھر عرفات جاتے ہیں، پھر مزدلفہ آتے ہیں، مزدلفہ سے دوبارہ منا اور جمرات آتے ہیں، تو یہ سارے جو مناسک حج ہیں یہ بھی اسی دس یہ جو دس دن ہے ذوالحجہ کا جو پہلا عشرہ اس میں، تو یہ پورے سال کا ایک ایسا ممتاز اور امتیازی شان والا عشرہ ہے کہ اس میں وہ تمام عبادتیں ہیں جیسے نماز، روزہ، صدقہ اور حج جی، مناسک حج، وہ جمع ہوتے ہیں جو سال کے کسی دوسرے عشرے میں جمع نہیں ہوتے۔ اس لیے اس کا بہت زیادہ اہتمام کرنا چاہیے اس عشرے میں اعمال کا۔ دنوں میں روزے رکھنے کا حکم ہے، راتوں کو قیام اللیل کا حکم ہے، کثرت کے ساتھ تکبیر، تحلیل وہ پڑھی جائے، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، الحمدللہ، اس کی کثرت کی جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ انفاق فی سبیل اللہ وہ کیا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے اگر کسی کو اللہ نے توفیق دی ہے تو وہ عمرے کرے اس کے اندر، اور اگر حج کی توفیق ہے تو وہ اس عشرے میں حج کر لے، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر کسی کا قربانی کا ارادہ ہو تو وہ ذوالحج شروع ہونے سے قبل جو ہے وہ اپنے جسم کے جو غیر ضروری بال ہیں، اضافی بال ہوتے ہیں، ناخن ہوتے ہیں، وہ تراش لے اور ان دنوں میں نہ تراشے۔ اور پھر جو دس ذوالحجہ کا دن ہے جس کو یوم النحر کہا جاتا ہے، اس کی سب سے بڑی عبادت وہ قربانی ہے جی۔ حدیث میں آتا ہے کہ کوئی بھی عمل، ما عمل ابن آدم من عمل یوم، ما عمل ابن آدم یوم النحر احب الی اللہ من احراق الدم، کہ ابن آدم کا کوئی بھی عمل دس ذوالحجہ کو، یوم النحر کو، وہ خون بہانے سے بڑھ کر نہیں ہے۔ سب سے بڑا عمل وہ خون کا بہانہ ہے۔ تو
اس عشرے کی فضیلت اور اس عشرے کے اعمال کی فضیلت، اس کے اندر عبادات کی فضیلت جی، وہ ہمیں ان آیات سے پتہ چلتی ہے۔ بہت بہت شکریہ، جزاکم اللہ خیر۔ بس مختصراً یہ بھی ذرا کہ یہ جو آگے اقوام کا ذکر آیا ہے ان قسموں کے بعد، ان فضائل کے ذکر کرنے کے بعد، یہ انہی ایام کے ساتھ خاص ہے کہ ان میں اگر آپ نے بدعمالیاں کیں تو ان جیسا حال ہوگا، یہ یا اس کا کوئی اور پس منظر ہے؟ یہ جو یہ تو اصولی چیزیں ہیں، اصولی چیز، اور یہ ہر وقت ہر زمانے کے اعتبار سے ہیں، ہر صدی، ہر سال، اور سال کے 360 دنوں کے اعتبار سے یہ چیزیں ہیں۔ ٹھیک ہے کہ قرآن کریم میں وہ تمام اقوام جن پر اللہ کا قہر نازل ہوا ہے، غضب نازل ہوا ہے، ان کے اعمال سے بچنا، جن اعمال کی وجہ سے اللہ کا قہر نازل ہوا ہے، وہ اعمال، وہ اطوار، وہ کردار، وہ معاشرت، اس سے بچنا، یہ صرف اس عشرے میں ضروری نہیں ہے بلکہ پورا سال اور ساری زندگی انسان ان کو قابل عبرت سمجھے، اور عبرت کا نمونہ بناتے ہوئے وہ جن وجوہ کی بنا پر اللہ کے عذاب کے مستحق قرار پائے ان سے بچنے کی کوشش کی جائے۔ جزاکم اللہ خیر۔ ناظرین محترم، آپ نے گفتگو سنی اور بہت ہی خوبصورت وضاحت، تفسیر، تشریح آپ کی خدمت میں آئی، یقیناً بہت فائدہ ہوا ذاتی طور پہ مجھے اور پھر آپ کو بھی یقیناً۔ تو انشاءاللہ اگلی نشست میں پھر آپ سے ملاقات کرتے ہیں اگلی آیات کے ساتھ، تو تب تک کے لیے آپ سے اجازت لیں گے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔